अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। शाम में क्या हुआ? आप तमाम लोग जानते हैं कि 54 साला इक़्तिदार का ख़ात्मा हुआ। डिक्टेटरशिप अपने अंजाम को पहुंची। बशार अल असद अपनी फैमिली के साथ वहाँ से भाग गए। बागियों को फतह हासिल हुई, लेकिन ये 54 साल तारीख़ का स्याह तरीन बाब है। 5 लाख से ज़ायद अफराद मारे गए, 13 मिलियन से ज़ायद अफराद बेघर हो गए, तालीम का निज़ाम तबाह बर्बाद हो गया, भूख और इफलास का नंगा नाच इस मुल्क में जारी रहा। तबाही और बर्बादी हर जानिब दिखाई देती है। लेकिन आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि किस तरह एक 14 साल का लड़का जो 7वीं जमात का तालिब इल्म था, उसकी दीवार पर लिखी गई तहरीर सच साबित हुई और किस तरह एक डिक्टेटर का तख्ता उलटने में इस बच्चे ने अहम किरदार अदा किया, जो कि ख़ुद भी नहीं जानता था कि वो ऐसा कर जाएगा, और बागियों के साथ वो लड़ते हुए दमिश्क में भी दाखिल हुआ। तो जनाब, इससे पहले कि हम उस बच्चे के बारे में जानें, आपको बताती हूँ कि ये सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ। ये डिक्टेटरशिप शुरू होती है हाफिजुल असद के उस वक्त की हुकूमत के तख्ते को उलटने से। फौजी होता है, तख्ता उलट देता है, कंट्रोल संभाल लेता है, जो एक डिक्टेटर की रविश होती है वही अपनाता है। हज़ारों लोगों को मार देता है, अपोजिशन पर सख्तियाँ करता है, किसी की नहीं सुनता, और ये सिलसिला चलता रहता है। और फिर इसका बेटा बशारुल असद, जो कि इस वक्त फ़रार हो चुका है, रशिया में सियासी पनाह हासिल कर रहा है, वो हुकूमत कैसे संभालता है। ये शख्स बरतानिया में मौजूद होता है, डॉक्टर होता है, आला तालीम याफ्ता होता है। इसका भाई एक हादसे में, एक्सीडेंट में जाँ बाग हो जाता है, इसको वतन वापस आना पड़ता है, और फिर 2000 में ये इख्तदार संभालता है। लोगों को लगता है कि एक पढ़ा लिखा शख्स है, इसके ख्यालात मुख्तलिफ होंगे, ये डिक्टेटरशिप का ख़ात्मा कर देगा, हमारे लिए भलाई और अच्छाई का मामला होगा। लेकिन ऐसा होता नहीं है। ये शख्स इतना जालिम साबित होता है कि अपने ही लोगों पर 3 बार केमिकल हथियारों से हमला करता है, जिसमें बच्चे, बुजुर्ग, ख़वातीन बहुत बड़ी तादाद में इस जहान फ़ानी से रुखसत हो जाते हैं। तो अब हम आ जाते हैं उस 14 साला बच्चे की जानिब, जो डिक्टेटर का तख्ता पलटने में एक अहम किरदार साबित हुआ। तो जनाब, एक इलाका है दारा, वहाँ पर एक स्कूल में चंद बच्चे पढ़ा करते थे, वहीं पर माविया भी तालीम हासिल किया करता था। ये वो ज़माना है, तकरीबन 2011 की बात है, जिस वक्त अरब में डिक्टेटरशिप के ख़ात्मे के हवाले से बहुत सी तहरीक चल रही थी, बहुत से मुल्कों में ये सिलसिला चल रहा था, लोग एहतजाज कर रहे थे, इनकलाब की बातें कर रहे थे, और उस वक्त ये ख़बरें यहाँ पर भी पहुँच रही थीं। अपने दोस्तों के साथ माविया भी ये ख़बरें सुनता है, रेडियो के ज़रिए से, टेलीविज़न के ज़रिए से, और स्कूल की दीवार पर एक तहरीर लिखता है, अगली बारी तुम्हारी है डॉक्टर। क्योंकि डॉक्टर था बशारुल असद, लोग इसे डॉक्टर के नाम से ही पुकारा करते थे। और ये तहरीर लिखने के बाद वो अपने घर चला जाता है। उसको नहीं मालूम होता कि यहाँ से एक नई तहरीक का, नए इनकलाब का, नई बगावत का आगाज़ शुरू हो चुका है। वो अपने घर जाता है और जाके अपने घर में भी ये तस्करा करता है कि इस तरह से मैंने किया। अब घर वाले बहुत परेशान होते हैं, उनको पता होता है कि एक आमिर की हुकूमत है, वो कैसे पेश आएगा। इससे पहले कि उस तहरीर को मिटाने की कोई कोशिश की जाती, बहुत से लोग उस तहरीर को पढ़ चुके होते हैं, यहाँ तक कि वहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस तक भी इस तहरीर का चर्चा पहुँच जाता है। अब वो वहाँ पर पहुँचते हैं और ये हुक्म दिया जाता है कि वहाँ पर बच्चों से पूछगछ की जाए और मालूम किया जाए कि आखिर किस बच्चे ने ये तहरीर लिखी है। अब पूछगछ का आगाज़ होता है, वहाँ पर कोई अपना मुंह खोलने पर तैयार नहीं होता, क्योंकि उनको पता था कि अंजाम क्या होगा। अब ऐसे 15 बच्चों को वहाँ से ले जाया जाता है जिन पर यह शक होता है कि वो ये हरकत कर सकते हैं। उन 15 बच्चों में माविया भी शामिल होता है। अब माँ बाप में तशवीश की लहर दौड़ जाती है, वो एहतजाज शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं कि हमारे बच्चों को हमें वापस किया जाए। पुरअमन एहतजाज होता है, लेकिन आपको पता है कि डिक्टेटरशिप में कहाँ पुरअमन एहतजाज पर गौर किया जाता है। जुल्म व सितम का सिलसिला जारी हो जाता है। अगले दिन एहतजाज तो होता है, लेकिन 2 लाशों के साथ। 2 अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। अब इस एहतजाज का सिलसिला एक शहर से दूसरे शहर पहुंचना शुरू होता है और एक मुल्क गिर तहरीक की शक्ल इख्तियार कर लेता है। और बिलाखिर कई महीनों के इंतज़ार के बाद बशारुल असद ये कहता है कि इन बच्चों को रिहा कर दिया जाए।
وہ بچے زندہ تو ہوتے ہیں لیکن جس حال میں ہوتے ہیں اس کو دیکھنے کے بعد وہاں پر لوگ رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں. بچوں کے ناخنوں کو کھینچا جاتا ہے, ان کی کھال کھینچی جاتی ہے, مار مار کے ان کی ہڈیاں پسلیاں توڑی جا چکی ہوتی ہیں, ان کے چہرے مہرے کا رنگ ہی تبدیل ہو گیا ہوتا ہے. ان بچوں میں معاویہ بھی زندہ سلامت واپس آ جاتا ہے. یہ وہ وقت تھا جس وقت انٹرنیشنل سطح پر بھی بہت سی تبدیلیاں ہو رہی تھیں اور یہاں پر بھی یہ تحریک بہت زیادہ زوروں پر تھی اور بشار الاسد کے ظلم و ستم سے لوگ تنگ آ چکے تھے. اسی احتجاج کے دوران 3 بار کیمیکل ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا. یہ بھی نہ سوچا گیا کہ اس احتجاج میں بچے شامل ہیں, بزرگ شامل ہیں, عورتیں شامل ہیں, اور اس میں جان سے جانے والوں میں زیادہ تر تعداد بچوں اور عورتوں کی تھی. انٹرنیشنل سطح پر بہت زیادہ اس چیز کو کنڈیم کیا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کسی جگہ پر مضبوطی حاصل کرنے کے لیے ایلائز ہو جاتے ہیں. اب یہاں پر رشیا بہت زیادہ ساتھ دینے لگا تھا اس ملک شام کا, یہاں کے ڈکٹیٹر کا, وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہا تھا. دوسری طرف فوج میں بھی بہت زیادہ بغاوت شروع ہو گئی تھی. فری سیرین آرمی کی ایک ٹرم استعمال کی جاتی ہے. یہ وہ آرمی کے لوگ تھے جو آرمی سے چلے گئے تھے, جنہوں نے بشار الاسد کو چھوڑ دیا تھا, وہ ظلم و ستم سے تنگ آ گئے تھے, اور ان میں اور باغی بھی شامل ہونا شروع ہو گئے تھے. یہاں پر بڑی اہم حقیقت یہ ہے کہ ان باغیوں میں صرف سیرین شامل نہیں تھے, یعنی شام کے لوگ شامل نہیں تھے, بلکہ ارد گرد سے لوگ وہاں پر شامل ہونا شروع ہو گئے تھے, جس میں کرد بھی تھے, ترک بھی تھے, اردن سے لوگ شامل تھے, جارڈن سے لوگ شامل ہو رہے تھے, اور یہ ایک آرمی کی صورت اختیار کرتی چلی گئی. اب امریکہ ان کی سرپرستی کرنے لگا, یہاں تک کہ ان کو ہتھیار, ٹریننگ اور یہ سب کچھ بھی فراہم کیا جانے لگا. اب یہ ایک مرکز بن گیا. ارد گرد جو جنگیں ہو رہی تھیں, جو لڑائیاں جھگڑے ہو رہے تھے, یہاں کی سرزمین کو بھی استعمال کیا جانے لگا. شیعہ سنی فسادات تو پہلے یہاں پر ہوا کرتے تھے, اب خانہ جنگی جو اتنی شدید سطح تک پہنچ چکی تھی اور باغی سر اٹھا رہے تھے, آہستہ آہستہ بشار الاسد کمزور پڑنے لگا. اور پھر وہ دن آیا چند روز پہلے جب اس کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا. جس وقت یہ ساری کارروائی ہو رہی تھی, باغی دمشق میں داخل ہو چکے تھے, مختلف عمارتوں پر قبضہ حاصل کر رہے تھے, اسی دوران بشار الاسد وہاں سے غائب ہو گیا, اپنی فیملی کے سمیت کہیں مل نہیں رہا تھا. پھر یہ خبریں آنے لگیں کہ اس کا جہاز مل نہیں رہا ہے, راڈار سے غائب ہو گیا ہے, اور ایسے لگتا ہے کہ کریش ہو گیا ہے. کچھ لوگ کہنے لگے کہ شاید راڈار کو بند کیا گیا, لیکن بہت سے ماہرین یہی کہہ رہے تھے کہ چونکہ روس سے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں, وہ ڈکٹیٹرشپ کو مضبوط کرنے میں اسد فیملی کا ہاتھ جو ہے وہ تھامے رہا ہے, تو ایسا ہی ہوگا کہ وہ رشیا جا رہا ہوگا. پھر ایسا ہی ہوا, رشیا میں سیاسی پناہ ان کو حاصل ہو گئی ہے. بشار الاسد اس وقت وہیں موجود ہیں, اگلی حکومت قائم ہو رہی ہے, اور کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن یہاں سے جن قیدیوں کو آزاد کیا گیا, ہزاروں کی تعداد میں, بلکہ ایسا لگتا ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں وہاں پر عورتیں اور کم عمر بچے بھی موجود تھے. ایسے بہت سے لوگ جن کے گھر کے لوگ بھی اس دنیا سے چلے گئے تھے, وہ سب سے پہلے قبرستانوں میں گئے, وہاں دعا کی. بہت سی خواتین تھیں جنہوں نے اپنی دردناک کہانیاں سنائی کہ کس طرح سے یہ سب کچھ ہوا. باغی فاتح بن چکے ہیں, اب وہ مجاہدین میں شامل ہو گئے ہیں, فری سیرین آرمی کا یہ کارنامہ ہے. لیکن اب یہاں پر سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ کیا اس سب کے بعد امن قائم ہو پائے گا؟ معاویہ کا کردار کیسے رہا, کس طرح سے اس تحریک کو بوم ملا اس واقعے کے بعد, یہ میں نے آپ کو بتایا. لیکن ایسا لگتا ہے کہ سیریا کی قسمت میں ابھی امن نہیں ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جو آرمی ہے, جو باغیوں کی ایک فورس ہے, وہ وہاں پر موجود ہے, وہ کسی ایک نیشنلٹی سے تعلق نہیں رکھتے, اور پھر وہ مختلف گروہوں میں بھی بٹے ہیں. اب آگے کیا ہوتا ہے اس کو بعد میں دیکھا جائے گا. لیکن یہاں پر ایک بہت بڑی طاقت اسرائیل کو مل رہی ہے, اور اس کے طاقت میں آ جانے سے, کیونکہ اوپوننٹ کوئی وہاں پر اس کو نظر نہیں آ رہا ہے, تو پاکستان کے لیے حالات بہت ہی تشویشناک ہونے والے ہیں. کیونکہ پاکستان مضبوط ملک ہے, ایٹمی طاقت بھی ہے, فوج کی بات کی جائے تو وہ بھی بڑی مضبوط ہے. پاکستان میں بھی پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سی بیرونی طاقتیں مختلف طرح کی چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے, اس میں ہمارے گروپس بھی ہیں, ریلیجس گروپس بھی ہیں, پھر ایتھنک گروپس بھی ہیں, پھر لسانی اور اسی طرح کی دیگر بنیادوں کے اوپر آپس میں تنازعات کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے اور دھکیلا جا رہا ہے پاکستان کو خانہ جنگی کی جانب, تاکہ پاکستان کو بھی اس جنگ میں جھونکا جا سکے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل وہ ملک ہے جس کو پاکستان نے تسلیم نہیں کیا ہے, کبھی اس کا ساتھ نہیں دیا. تو مشکلیں ہو سکتی ہیں,
پرابلمز ہو سکتی ہیں، لیکن ایک طرف ہم نے دیکھا کہ ظلم جب حد سے بڑھا تو وہ ختم ہو گیا۔ اب شام جو ہے اس کے مستقبل کا فیصلہ آنے والے دنوں میں ہم کریں گے، لیکن ارد گرد جو جنگ جاری ہے، جو اس وقت لڑائی جھگڑے کی فضا جاری ہے، وہ اتنی جلدی تھمنے والی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کرم کرے، اللہ تعالیٰ رحم کرے، پوری دنیا میں امن قائم ہو، کیونکہ امن ہی فلاح کا راستہ ہے، ورنہ تباہی و بربادی پوری دنیا کا چہرہ دیکھ رہی ہے۔ مزید اپڈیٹس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔